में आप सबों की सलामती हो। मेरी प्यारी बहनों, खुदावंद आपको इस चैनल के वसीला से बरकत दे। आज मैं आपके सामने खुदावंद की खुशखबरी को लेकर आई हूँ ताकि आप सब इस कलाम के वसीला से बरकत पा सके। हम आपको बता सकें कि खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह खुशखबरी को, फरिश्तों ने किस तरह खुशखबरी को फैलाया। आज खुदावंद ने हमें एक अवियन दिया है, एक प्लान दिया है कि हम सब इस प्लान को लेकर चले। तो मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए क्या क्या बड़े काम किए हैं। खुदावंद की जिंदा आवाज को मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आज हम देखेंगे यूहन्ना 8 बाब और उसकी 65 आयत। उसमें हम खुदा की आवाज को देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह अज़ल से अब तक यकसा खुदा है, जो शुरू से अब तक है। हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप के साथ मिलकर क्या काम करते रहे हैं। हमने आज ये जानना है, हमने आज देखना है कि वो कदीम से ही वो थे और वो हैं और वो हमेशा रहेंगे। मेरे अजीजों, मैं आप सबके सामने खुदा की जिंदा आवाज को रखना चाहती हूँ। आए मेरे साथ यूहन्ना 8 बाब और 65 आयत को हम देखेंगे कि खुदावंद हमारे साथ क्या कलाम करना चाहता है। मेरे अजीजों, खुदा के कलाम में लिखा है, तुम्हारा बाप इब्राहिम मेरा दिन देखने की उम्मीद पर बहुत खुश था। चुनाचे उसने देखा और खुश हुआ। यहूदियों ने उससे कहा, तेरी उम्र तो अभी 50 बरस की नहीं, फिर क्या तूने इब्राहिम को देखा है? यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर इससे कि इब्राहिम पैदा हो, मैं हूं। खुदावंद के जिंदा कलाम सुने और पढ़े जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन। मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब ये जमीन बनी, आसमान बना, तो खुदा ने अपने बेटे से कहा, आओ हम जमीन को बनाएं। आओ का क्या मतलब है कि आओ हम मिलकर जमीन को बनाएं। मेरे अजीजों, खुदा ने अपने बेटे को हमारे लिए भेजा, एक नजात का काम किया। हम देखें तो पहली सदी में जब खुदा ने इंसान के बनाने से खुदा दुखी हुआ, तो उसने आदम और हवा को बागे अदन से निकाल दिया। लेकिन खुदा को इंसान की जुदाई बर्दाश्त ना हुई, इसलिए उसने बहुत से नबियों को भेजा ताकि वो इस जुदाई को खत्म कर सके। लेकिन वो फिर भी कायम रही, वो जुदाई कायम रही। इसके बाद खुदा कुछ अरसा खामोश रहा। खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा कुछ अरसा खामोश रहा, फिर उसने इंसान से अपने तल्लुक को बहाल इस तरह किया कि उसने अपने इकलौते बेटे को भेजा। उसने अपने इकलौते बेटे को भेजा और बेटा यानी मसीह यीशु की पैदाइश, जो कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। मेरे अजीजों, हम पहली सदी में देखते हैं तो मेरे अजीजों, जब खुदा कलाम करता था तो तब भी यीशु अपने बाप के साथ मौजूद था और अपने बाप का वो जलाल जाहिर करता था। बताना चाहती हूं कि उसने इब्राहिम को भी कह दिया कि इब्राहिम तब भी नहीं था, लेकिन यीशु तब था। उसकी पेशन गोइयां हुई यसाया में, नहमिया में, गिनती में हम देखते हैं तो उसकी बहुत सारी पेशन गोइयां हुई। तो लिखा है मेरे अजीजों कि खुदावंद ने हमारे लिए अपनी जान दे दी। खुदा ने अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान कर दिया। मेरे अजीजों, सबसे बड़ी बात ये
کہ یسوع دنیا میں آیا، ہماری نجات کے لیے وہ آیا۔ یسوع مسیح بیت الحم میں پیدا ہوئے۔ بیت الحم میں پیدا ہونے سے پہلے ہی وہ موجود تھے، ابراہیم سے پہلے وہ موجود تھے۔ ہمارے خدا کا پلان جو ہم سب کے لیے تھا وہ نجات کا تھا، کہ خدا شروع سے ہی اپنے بیٹے کے ذریعے سے کام کرتا رہا۔ جی میرے عزیزو، بتانا چاہتی ہوں کہ ستارے کا کتنا کام ہے۔ خدا نے ستارے کو ایک مبشر کی طرح استعمال کیا۔ جب ستارہ آگے آگے چل رہا تھا تو مجوسی پیچھے پیچھے جا رہے تھے ایک بادشاہ کو دیکھنے کے لیے، ایک بادشاہ کو سجدہ کرنے کے لیے۔ ہم دیکھیں تو خدا نے ستارے کو ایک مبشر کی خدمت دی کہ مبشر آگے آگے چل رہا ہے اور مجوسی اس کے پیچھے جا رہے ہیں۔ بتانا چاہتی ہوں کہ مجوسی بادشاہ تھے اور وہ بہت علم رکھتے تھے اور وہ بہت دولت مند تھے، اور دیکھیں وہ بادشاہوں کے بادشاہ کو سجدہ کرنے آئے، اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یسوع مسیح سے بجائے لینے کے اس کو دیا۔ کلام میں لکھا ہے کہ دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے۔ خدا خوشی سے دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے، لیکن ہم کلام کے مطابق دیکھیں تو میرے عزیزو، انہوں نے اپنے ڈبے کھولے، انہوں نے اپنے ڈبے کھولے، انہوں نے اپنے خزانے کھول دیے۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ آج ہم دینے کی بجائے آج ہم کہتے ہیں کہ ہمیں لوگ دے، لیکن بتانا چاہتی ہوں میرے عزیزو، انہوں نے اپنے ڈبے کھولے، انہوں نے اپنے خزانے کھول دیے ایک بادشاہ کے لیے۔ انہوں نے سونا، لبان، مر اس کو نظر کیا۔ یہ پرستش کا ایک حصہ ہے جو ہم اپنے خداوند کو نظر کرتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا دینے میں قادر خدا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سب مل کر اس کی خوشخبری کو پھیلائیں۔ اور بتانا چاہتی ہوں میرے عزیزو، پہلی کیرل فرشتوں نے نکالی، پہلی کیرل فرشتوں نے نکالی، اور وہ بھی خدا کی حمد و ستائش کرتے رہے۔ آج ہمیں چاہیے ہم بھی کیرل کی صورت گھر گھر میں نکلے، گلی گلی میں نکلے، محلے میں نکلے، اور اپنے یسوع کی خوشخبری کو پھیلائیں کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور شہنشاہوں کا شہنشاہ پیدا ہو چکا، آسمان کو چھوڑ کر زمین پر اتر آیا ہمارے لیے۔ میرے عزیزو، خدا ہمارے لیے پلان رکھتا ہے۔ جب قدیم زمانہ میں ہم دیکھتے ہیں، پہلی صدی میں دیکھتے ہیں تو پیغمبر آئے، بادشاہ آئے، وہ کام خدا کا نہ کر پائے، لیکن کیا ہوا کہ خدا نے اپنے بیٹے کو ہمارے لیے بھیجا۔ اس نے اپنے بیٹے کو قربان کر دیا ہمارے لیے، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ میرے لوگ نجات کو دیکھیں، خدا کے کام کو دیکھیں، خدا کے جلال کو دیکھیں۔ تو میرے عزیزو، ہم سب نے مل کر خدا کے جلال کو ظاہر کرنا ہے۔ میرے عزیزو، بتانا چاہتی ہوں کہ جس طرح مجوسی بادشاہ کو دیکھنے آئے، انہوں نے اپنے ڈبے کھولے، اپنے نذرانے اپنے بادشاہ کو پیش کیے، تو کیا آج ہم اپنے دلوں کو نہیں کھول سکتے خدا کے کلام کے لیے، خدا کی خوشخبری پھیلانے کے لیے، خدا کے کلام کو بڑھانے کے لیے؟ اگر آج ہم اپنے دلوں کو کھولیں گے تو خداوند اس کے عوض ہمیں ڈھیروں برکتیں دے گا۔ تو میں بتانا چاہتی ہوں کہ ہم سب کو مل کر اپنے خداوند کا کام کرنا ہے، ہمیں اس کی خوشخبری کو پھیلانا ہے، ہم نے ہوش شنا کرنا ہے، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، ہم نے اس کی خوشخبری کو لے کر جانا ہے۔ میرا میسج یہی تھا کہ میں بتانا چاہتی ہوں کہ اپنے دلوں کو زیادہ سے زیادہ اپنے خداوند کے لیے کھولیے، دینا سیکھیے،
کیونکہ خداوند کو جب ہم دیتے ہیں تو خداوند آسمان کے دریچے کھول کر ہمیں ڈھیروں برکتیں دیتا ہے. سو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو ڈھیروں برکتیں دے. گاڈ بلیس یو.